صرف الزام پر کسی شخص کو سزا دینا اس کے اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے. اس کی پوری تحقیق ہونی چاہیے تھی. عدالت جوڈیشل کمیشن بنا ہے اور اصل حقائق سامنے آنا چاہیے. اگر توہین رسالت ایسا جرم ہے جو ناقابل معافی ہے اور اس کی سزا قتل ہے, لیکن اس کے ثبوت کے لیے بھی سارے مراحل طے کرنے چاہیے. کسی کو الزام اور سنی سنائی بات پر یہ حق نہیں ہے کہ وہ قانون ہاتھ میں لے اور اسلام کی بدنامی کا ذریعہ بن جائے. تو ہم سب اس پر افسوس کرتے ہیں اور ہماری خواہش ہے اور کوشش ہے کہ صوبہ سرحد کی حکومت وہ تمام دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دے. اگر انہوں نے بے احتیاطی کی ہے اور پروپیگنڈے اور یا الزام کی سنی سنائی باتوں پر یقین کیا ہے تو ان کو سزا ملنی چاہیے. بھائی کمزوری سارے نظام کی ہے جو پروپیگنڈا ہمارے خلاف کرتے ہیں, ہمارے مدارس کے خلاف. یہ اس کا کھلا جواب ہے کہ تمہارے اپنے مدارس اور کالجوں یونیورسٹیوں کی کیا حالت ہے. وہاں نظم و ضبط نہیں ہے, ڈسپلن نہیں ہے, تعلیم اور تربیت نہیں ہے, اور تھانے تم نے بٹھائے ہوئے ہیں, پولیس کے چوکیاں وہاں بنی ہوئی ہیں. اس لیے کہ تعلیمی نظام تباہ ہے. نہ پروفیسر کچھ ذمہ دار سمجھتا ہے, نہ پرنسپل اور وائس چانسلر کوئی اپنی جیوی سمجھتا ہے کہ اخلاقی تربیت بھی ہو جائے. تو اس ساری بدنظمی کی وجہ سے ایک افراتفری کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے. اور یہ سب نظام بھی اور اساتذہ بھی اور ادارہ بھی اس کا مجرم. جماعتوں کا اتحاد ضروری ہے دینی قوتوں کا. مدارس کا تعلق نہیں ہے انتخابات کے ساتھ, نہ ہم چاہتے ہیں کہ مدارس سیاست میں ملوث ہوں. یہ خالص تعلیمی اور تربیتی دائرے میں رہنے چاہیے. اور سیاست کے علائشوں میں اگر اس کو ہم ڈال دیں تو پھر یہاں بھی وہی افراتفری وہی کیفیت پیدا ہو جائے گی جو آپ یونیورسٹیوں میں دیکھ رہے ہیں.